माशाअल्लाह पहले रोज़े ही से आप लोगों ने हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ एहसान साहब के ज़बानी आपके मादरी ज़बान में कुरान मजीद की बेहतरीन तफसीर समाअत फरमा रहे हैं। माशाअल्लाह ये तफसीर ही नहीं है बल्कि आपके नूर ईमान से आपके दिलों को मुनव्वर भी किया जा रहा है और उस तफसीर के ज़िम्न में कुछ अच्छी बातें और बुज़ुर्गान दीन के अक़ाइद व मामलात भी बयान किए जाते हैं। फिर ये आखिरी अशरा इत्कुम मिनन नार का है, जहन्नम से छुटकारा और जहन्नम से आज़ादी का है। माशाअल्लाह उनकी ताक़ रातें ही नहीं बल्कि हर रात में शबीना का भी एहतिमाम किया जाता है। हमारे असलाफ और बुज़ुर्गों ने शबीने के बारे में कुछ लिखा भी है, इसकी ममानियत भी की थी, लेकिन उस ममानियत का रीज़न क्या था, सबब क्या? सबब यही थी कि लोगों के अंदर सुस्ती काहिली होगी, ज़ौक़ ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे नौजवान तबके के अंदर कुरान सुनने का ज़ौक़ और ताक़ रातों में जागने का ज़ौक़ ज़्यादा बढ़ गया। तो जो रीज़न था वो रीज़न ख़त्म हो गया था और इसकी इजाज़त हमारे बुज़ुर्गों से मिल जाना चाहिए था। हम तो इस लायक नहीं हैं कि हम उनसे कुछ कहें कि भाई आप इजाज़त दें कि हर चीज़ और हर मामला ज़माने और ज़माने के हालात से मसाइल का भी कुछ हुक्म तब्दील हो जाता है। जैसे जैसे मामलात होते हैं वैसे कुछ उसके मसाइल भी बदल जाते हैं। तो दोस्तों हमारे दरमियान माशाअल्लाह शबीना का एहतिमाम किया जा रहा है और इस शबीने में आप ही की कौम के वो हुफ़ाज़ जिनको पूरा कलाम पाक सुनने सुनाने का कहीं मौका नहीं मिलता है, इसी बहाने से उनकी सुनने सुनाने का भी मौका मैसर आ जाता है। और साथ साथ हमारे जो बच्चे इधर उधर जो बदअक़ीदा बदमज़हबों के यहाँ जा कर के शबीना सुनते हैं और उनकी इस शबीने की हरकत व सकनात को देख कर के बाज़ जवान बदअक़ीदगी के दायरे में दाखिल हो जाते हैं। तो आज ईमान की हिफाजत अशद ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा डाका जो मारा जा रहा है, सबसे ज़्यादा जो मुसलमानों के दिलों पर, मुसलमानों के दिलों से नूर ईमान जो निकाला जा रहा है, ये सबसे बड़ा धोखा है, ये सबसे बड़ा आप लोगों के लिए नुकसान है। इस नुकसान से बचने के लिए ये शबीने का एहतिमाम किया जा रहा है। हमारे उन बुज़ुर्ग मुफ्तियान निज़ाम से भी हम मुअद्दबाना उनसे गुजारिश करेंगे कि इसकी इजाज़त दे दी जाए। इंशाअल्लाह उनकी इजाज़त तो होगी ही, क्योंकि अक़ीदे की इस्लाह होती है और इसमें बहुत से बच्चे माशाअल्लाह अपने अक़ीदे को सुधारते हैं और मोमिन कामिल बन जाते हैं। क्योंकि आज दौर है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, सतफ्तरिक़ु उम्मती अला सलासीन व सबईन फ़िरक़ा, कि मेरी उम्मत, सरकार ने ये नहीं कहा कि किसी और की उम्मत, मेरी उम्मत यानी मेरी उम्मत के अंदर दाखिल हैं, मुझे मेरा कलमा पढ़ते हैं, मुझे नबी कहते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इसके अंदर 73 फ़िरक़े हो जाएंगे, 33 फ़िरक़े हो जाएंगे। तो क्या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये नहीं जानते थे कि मेरी उम्मत कह रहे हैं? तो इसका मतलब ये है कि कलमा पढ़ने वालों के दरमियान ही फ़िरक़े हों। नबी को नबी मानने वाले हैं, नबी का कलमा पढ़ने वाले हैं, इनके दरमियान फ़िरक़े पैदा होने वाले हैं। तो हम और आप कोई हक नहीं रखते कि भाई हम क्यों फ़िरक़ा डालें, क्यों तफ़रीक़ा डालें, क्यों बार बार ये फ़िरक़ों का नाम लिया जाता है। दोस्तों आज मार्केट में खोटे सिक्के चल जाते हैं तो बार बार ऐलान किया जाता है कि खोटे नोट चले हैं, खोटे सिक्के आए हैं। अपने अच्छे सिक्कों को, अपनी अच्छी नोटों को खोटे नोटों से तुम इम्तियाज़ कर लो, फ़र्क कर लो, अलग कर लो। कहीं आपके अच्छे पैसे भी खोटे पैसों के अंदर मिल न जाए तो आपका अच्छा पैसा भी चला जाएगा और खोटे तो खोटे ही हैं, वो तो चलना ही नहीं है। तो दोस्तों ईमान के डकैत बहुत आ चुके हैं। आज
لبادہ پہن کر کے الگ الگ طریقے سے ایمان کا ڈاکہ مارا جا رہا ہے، کہیں آواز کی شکل میں، کہیں دینی حدیث کی شکل میں، کہیں انگلش اسپیکنگ کی شکل میں، کہیں جو ہے کسی اور شکل میں ایمان کے طرح طرح کے ڈکیت آئے ہیں، لہٰذا ان سے آپ کو بچنا ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ حافظ احسان صاحب کی عمر و اقبال میں درازی عطا فرمائیں، اللہ نظر بد سے بچائے، دشمنوں کے شر سے حفاظت فرمائیں، کہ ماشاءاللہ یہ کئی زبانوں میں ایمان کی حفاظت کر رہے ہیں، انگلش میں کر رہے ہیں، اردو میں کر رہے ہیں، تمل میں کر رہے ہیں، اور آپ کی مادری زبان میں بھی کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علم میں، عمل میں برکتیں عطا فرمائیں۔ میں سامنے ہے تعریف اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کیونکہ ایک آدمی کے اندر اتنی چیزیں جمع ہو جانا یہ آسان نہیں ہے، جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کے اوپر فضل نہ ہو جائے۔ اللہ کا خاص فضل ہے، اور آپ لوگ بھی بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے درمیان ایک ایسا ہیرا عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمائے۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ وسلم وسلام علیکہ یا رسول اللہ۔ آج لوگ صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ اصلاح عمل ہو، اعمال کی اصلاح ہو، ہمارے نماز و روزے کی اصلاح ہو، ہمارے طہارت اور ہمارے ذکر و اذکار کی اصلاح ہو۔ دوستو صحیح ہے یہ بات، آپ کا کہنا بجا ہے کہ ہمارے اعمال درست ہو جائیں، ہماری نمازیں درست ہو جائیں، ہمارا رہن سہن، ہم ماں باپ کے ساتھ کیسے پیش آئیں، بیوی بچوں کے ساتھ کیسے پیش آئیں، بڑوں کے ساتھ کیسے پیش آئیں، چھوٹوں کے ساتھ کیسے پیش آئیں۔ یقیناً یہ تربیت لینا ضروری ہے، لیکن دوستو اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جو نازل قرآن ہے، ماشاءاللہ یہ قرآن آپ نے سنا اپنے زبان سے، اور ماشاءاللہ پورا مہینہ آپ یہ قرآن مجید سنتے چلے آ رہے ہیں، اور اس کے ایک ایک لفظ کو آپ سنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں ایک ایک لفظ کے پڑھنے اور سننے کی وجہ سے اللہ 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 10 درجے بلند عطا فرماتا ہے، 10 گناہ معاف فرماتا ہے۔ ایک ایک حرف کے بدلے میں، بسم اللہ کے بے کے بدلے میں، سین کے بدلے میں، میم کے بدلے میں الف لام لام ہے، الف لام رے ہے میم نون، الف لام رے ہے یہ میم، یہ جتنے بسم اللہ کے حروف ہیں، ہر ایک حروف کے بدلے میں، ایک ایک حروف کے بدلے میں 30 نیکی آپ کو مل رہی ہیں۔ اور آپ نے پورے قرآن کے کتنے حروف سنے ماشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس کا مستحق بنائے۔ تو اس قرآن مجید کے ختم کو انشاءاللہ آپ کو ختم کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس کے فضائل بھی لینے ہیں۔ پھر حدیث شریف میں ہے کہ جب ختم بخاری ہوتی ہے تو اس وقت جو دعائیں کی جاتی ہیں وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی ہے۔ تو جب ایک بخاری شریف جو اللہ کے رسول کے اقوال کی بات ہے، اب اللہ کے کلام کے ختم کی بات ہے، تو پھر وہاں کون سی ایسی دعا ہے جو مقبول نہ ہو، بلکہ ہر ایک دعا انشاءاللہ قبول کی جانے والی ہے۔ آپ اپنا قیمتی وقت دیں، یہ نہ سوچیں جیسے کہ کل پوری مسجد بھر گئی تھی، شیطان کو بھی رہا نہ گیا، شیطان بھی بڑا حیران کر دیا کہ کسی طرح سے اے سی بند کر دی جائے، کسی طرح سے لائٹ چلی جائے، کیونکہ تنزل الملائکہ والرحمہ، اللہ کا فضل کرم ہے کہ سورہ انا انزلنا میں فرمایا اللہ تعالیٰ رحمت کا نزول فرماتا ہے۔ جب رحمت کا نزول ہو رہا ہے اور تمام مومن اپنے دامن میں رحمت کو سمیٹنے کے لیے تمام مساجد میں مقبول ٹرسٹ میں، اور جتنے بھی جہاں کہیں بھی مساجد ہیں وہاں شامل ہو جاتے ہیں، اور ماشاءاللہ مقبول ٹرسٹ میں بھی کافی تعداد میں لوگ جمع ہو رہے تھے۔ اب نہ معلوم یہ انسانی شکل میں اللہ کی کون سی مخلوق آ رہی ہے، اور حقیقت بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو یہ طاقت دی ہے کہ وہ جس شکل میں چاہے تب آ جائیں، خواہ انسانوں کی شکل میں آوے، خواہ کسی اور کی شکل میں آوے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں یہ طاقت دی۔ انسان کو یہ نہیں دیا ہے کہ وہ بدل جائے، کبھی عورت بن جائے، کبھی مرد بن جائے، ایسا نہیں، صرف فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طاقت دی کہ جس شکل میں چاہیں وہ تبدیل ہو کر کے آ سکتے ہیں۔ بھلے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ ہم حافظ تمیمی کو دیکھ رہے ہیں، ممکن ہے کہ حافظ تمیم کی شکل میں کوئی فرشتہ صفت میں آیا، فرشتہ اتر گیا ہو، تو ماشاءاللہ یہ پوری مسجد بھری تھی۔ یہ اس بات کی دلیل تھی مسجد کھچا کر، اور اس کے بعد جو پریشانیاں، جو ٹینشن، جو مشکلات آ رہی تھی، یہ بالکل شیطان پریشان کر رہا تھا کہ کسی طرح سے اکتا کے چلے جائیں، کسی طرح سے آدمی گھنٹا لا کر کے کسی طرح سے پریشان ہو کر کے باہر نکل جائے تاکہ عبادت سے محروم ہو جائے اور شب قدر کی فضیلت سے محروم ہو جائے۔ لیکن الحمدللہ یہ مسلمان کا عقیدہ ہے، مسلمان بغیر دیکھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتا ہے۔ ارے یہی رمضان کا مہینہ ہے جو اللہ کی ذات پر اور اللہ کے
वहदहू ला शरीक होने पर ईमान कामिल दिला देता है। जैसे कि आप रोज़ा रखते हैं, आपके पास खाने पीने की तमाम चीज़ें हैं, आपके पास सहूलियात है, खाना है, पीना है, पका है, सब कुछ है। अरे छोड़ो, अगर पका भी ना हो तो आपके पास पैसा, आप होटल में जाकर के भी खा सकते हैं। लेकिन माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन का ईमान कामिल होता है कि इतनी तमाम सहूलियात होने के बावजूद भी वो एक कतरा पानी का अपने हलक में उतारना पसंद नहीं करता, एक दाना अपने हलक और पेट में डालना पसंद नहीं करता, क्योंकि उसको यकीन है कि अल्लाह हमको देख रहा है, अल्लाह के लिए हमने रोज़ा रखा है, अल्लाह की हुक्म के मुताबिक हमने रोज़ा रखा है। तो अब हम इस रोज़े से अपने आप को छुटकारा नहीं दिला सकते। तो मोमिनों और दोस्तों, ये माशाअल्लाह माह मुबारक ईमान कामिल और मुसलमानों के एतिकाद को मजबूत करने वाला महीना है। अल्लाह तबारक व तआला इसके फ़ज़ाइल से हमें नवाज दे। मैं ये कह रहा था कि आज लोग इस कहते हैं कि तफरीक़ा वाली बात न की जाए। तो जब तफरीक़ा वाली बात नहीं करनी है तो अल्लाह के रसूल 1400 साल पहले ही सतफ्तरिक़ु उम्मती अला सलासिन व सबईन फ़िरक़ा का ये कौल को पेश किया कि मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में तब्दील हो जाए। तो इसका मतलब ये है कि उम्मत इजाबा के अंदर ही ये फ़िरक़े होने वाले हैं। तो अब सहाबाए किराम की महफिल है, सहाबाए किराम परेशान हो गए। इल्ला वाहिदा, सरकार ने फरमाया कि एक फ़िरक़ा ऐसा है जो जन्नती है। तो सहाबाए किराम हैरान हो गए कि या अल्लाह वो कौन सा फ़िरक़ा है जो जन्नती है। आज हर फ़िरक़ा ये कहता है कि हम सही राह पर हैं, हम सच्चे हैं, हम सच्चे हैं, हमारा अक़ीदा सच्चा है, हमारा अमल सच्चा है, हमारा कौल सच्चा है, हमारी बातें सच्ची है। वरना झूठा कहे तो लेगा कौन आदमी? अगर कोई कहे कि मेरा दीन झूठा है, मेरा कौल झूठा है, मेरा कहना झूठा है, तो क्या आप उसके करीब जाओगे? हरगिज़ नहीं। हर एक आदमी बेचने वाला सामान बेचते वक्त नहीं कहेगा कि ये माल बहुत अच्छा है, बिल्कुल अच्छा है, बिल्कुल अच्छी कंपनी का है, बोलो तभी भी बिकेगा। इसी तरह से जब दीन के ये डाकैत आ गए हैं तो ये भी यही कहेंगे कि हम अच्छे हैं, हम अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों, अल्लाह के रसूल सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले अच्छे और बुरे की पहचान बता दी है। मा अना अलैहि वसहाबिही, जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं, वही फ़िरक़ा, वही मज़हब सच्चा है, और उसके अलावा जितने 72 फ़िरक़े वो सबके सब अकारा तो बर्बाद हो जाने वाले हैं। तो दोस्तों, अब उन 72 फ़िरक़ों को हमें पहचानना है। मसलन अगर किसी के घर में आपने दावत के दस्तरखान पर 72 नहीं 73 किस्म के खाने चुने। कितने खाने? 73 किस्म के आपने खाने रखे हैं, और उस खाने में एक जहरीला भी खाना है। और साहब ने आपको दावत दिया, जनाब आप हमारे घर में आइए, खाना खा लीजिए, 72 किस्म के खाने हैं, और मगर एक खाना जहरीला है, उससे आपको बचना है। तो आप परेशान हो जाएंगे कि भाई ये 72 किस्म के खाने तो चुने हैं, सब तो दिल कह रहा है कि सब खाएं, लेकिन अब इसमें एक बड़ा डेंजर मामला भी है कि वो कहता है कि जहरीला भी है इसके अंदर खाना है, उससे उसको आपको बचना है। तो सबसे पहले मेज़बान से मेहमान यही पूछेगा, भाई तुम्हारे दस्तरखान को अल्लाह सलामत रखे, हमें वो चीज़ बता दीजिए जो हमारी जान को खतरा देने वाली चीज़ है, जो हमारी जिससे जान खतरे में पड़ जाने वाली है, जहरीला कौन सा खाना वो बता दीजिए। तो अब 72 खाने को याद रखना आसान है कि सिर्फ एक खाने को याद रखना आसान है? ये 72 दस्तरखान के अंदर चुने हुए खाने के अंदर एक खाना जहरीला है, तो उस एक खाने का याद रखना आसान है, 72 का याद रखना बड़ा मुश्किल मामला है। तो पूछेंगे कि भाई जो जहरीला है वो बता दो, ताकि उस दस्तरखान से हम उसको हटा के किनारे कर दें और बाकी अपना खाना खाएं। तो सहाबाए किराम भी परेशान हो गए। सतफ्तरिक़ु उम्मती अला सलासिन व सबईन फ़िरक़ा, कि मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में बढ़ जाएगी, और उनमें से एक फ़िरक़ा ऐसा रहेगा जो जन्नती होगा। तो सहाबाए किराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 72 फ़िरक़े जो जहन्नमी हैं वो कौन कौन से बताइए, ये नहीं पूछा, बल्कि सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह वो फ़िरक़ा बताइए जो जन्नती है। तो सरकार ने फरमाया, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा और सहाबा ताबईन तबे ताबईन जिस चीज़ पर कायम है वही जन्नती है, उसके अलावा तमाम फ़िरक़े बातिला सब जहन्नमी हैं। तो दोस्तों, आज अपने आप को हर एक फ़िरक़ा ग्रुप सुन्नी ही कह रहा है। आज देखिए इराक़, शाम, सीरिया में सुन्नियत के नाम पर पूरे मुसलमानों के मकाबिर को, मसाजिद को, अजीम अजीम तारीख़ी चीज़ों को मिसमार कर रहे हैं। आखिर नाम तो सुन्नियत का ले रहे हैं। तो दोस्तों, यह हकीकत में सुन्नी नहीं है। सुन्नी वो है जो सहाबाए किराम के नक्शे कदम
پر چلے. سنی وہ ہے تابعین کے نقش قدم پر چلے, جو ائمہ مجتہدین کے نقش قدم پر چلے, جو غوث و خواجہ کے نقش قدم پر چلے. وہی اصل سنی فرقہ ہے, وہی اصل سنی مذہب ہے. اسی پر آپ لوگوں کو قائم رہنا ہے, کیونکہ دوستو آج ایمان کا بچانا ایسے ہی مشکل ہو رہا ہے جیسے کہ اپنے ہتھیلی میں انگارے کا رکھنا ہے. آج بچے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہم کو اللہ نے ذہن دیا ہے, ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے, ہم نیٹ سے جو ہے اپنے مذہب کو جان لیں گے, پہچان لیں گے. دوستو اگر نیٹ ہی سے اور اپنے کمپیوٹر ہی کے آلے سے آپ کو اتنا بڑا یقین ہو جائے اور اپنے اچھے اور برے کا پہچان کا معاملہ ہو جائے تو 1400 سال سے اتنی بڑی کتابیں, اتنے عظیم جلدیں لکھی نہیں جاتی, نہ قرآن کی اتنی تفسیریں ہوتی, نہ حدیث کی اتنی کتابیں آتی, نہ ائمہ کرام کو اور نہ محدثین حضرت سیدنا امام بخاری کو, امام مسلم کو جا بجا جا کر کے ایک ایک حدیث کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ امام بخاری جب ایک حدیث کو لینے جاتے تھے, جب ان کا ذات راہ ختم ہو جاتا تھا, ایک کھجور بچتا, وہ کھجور کھا لیتے, اور جب وہ بھی ختم ہو جاتا تو کھجور کے بیج کو اپنے زبان میں رکھ کر کے, اپنے منہ میں رکھ کر کے اس کے لذت کو لیتے اور پانی پی لیتے اور حدیث شریف کی تلاش کرنے کے لیے چلے جاتے تھے. اتنی مشکل سے تو ہمیں دین ملا ہے اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ آسانی کے ساتھ ہم اپنے دین کو سمجھ جائیں گے. دوستو اچھے اور برائی کے لیے علماء کی ہدایت, علماء کی رہنمائی ہونا ضروری ہے. بغیر علماء کی رہنمائی کے آپ اچھے برے کو نہیں سمجھ سکتے. آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم اپنے کمپیوٹرائز زمانے سے, ہم اپنے نیٹ کے ذریعے ہم اپنے ایمان کی حفاظت کر لیں گے. بہت ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ ایمان کی حفاظت کے بجائے آپ کے ایمان کو دھوکے میں ڈال دیں گے. عزیزو, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَتُعَذِّرُهُ وَتُعَبِّرُهُ وَتُسَبِّحُهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. دیکھو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے پہلے رسول کی خوب عزت کرو, پھر ان کی عزت کرو, ان کے وقار کو باقی رکھو. وَتُسَبِّحُهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. جو تیسرے نمبر پر کام ہے اس کو آج لوگ پہلے نمبر پر پیش کر رہے ہیں. ارے نماز پڑھو, روزہ رکھو, عمل کرو, اچھے عمل کرو. یار یہ تو بعد میں دیکھا جائے گا, رسول کی عزت کرنے سے کیا ہونے والا ہے. رسول کو تم تو اللہ کے قریب پہنچا دیتے ہو, رسول کو اللہ سے ملا دیتے ہو. ارے دوستو قرآن فرما رہا ہے پہلے کہ نماز بعد میں پڑھو, پہلے تعذرو, ان کی عزت کرو, وہ توقرو, اور ان کی خوب. اور دیکھو عربی گرامر کا قانون ہے کہ جب کوئی فعل باب تفعیل میں آتا ہے, باب تفعیل کی ایک خاصیت ہے مبالغہ, یعنی جس کے اندر خوب کا معنی, زیادہ سے زیادہ تعظیم کرنے کا, زیادہ سے زیادہ جس کا معنی تعذرو, یعنی خوب عزت کرو, وہ توقرو, خوب ان کی وقار کرو, ان کی عظمت کو بجا لاؤ. تو دوستو قرآن تو رسول کی خوب عزت کرنے کے لیے کہہ رہا ہے, خوب ان کی فرما برداری کرنے کے لیے کہہ رہا ہے. اس کے بعد کیا فرما, تو سبحہ بکرۃ وصیلا, پھر اس کے بعد صبح و شام تم اللہ کا ذکر کرو, اللہ کی عبادت کرو. لیکن آج الٹا معاملہ ہے کہ پہلے تسبیح ہو, اس کے بعد عزت کرو, پھر رسول کو مانو. یہ پلٹ جا رہے ہیں. حالانکہ پہلے رسول کے ساتھ اپنے عقیدت, رسول کے ساتھ اپنی محبت, رسول کے ساتھ اپنی عقیدت کو دکھانا ہے اور رسول کی خوب عزت کرنا ہے. جو آدمی رسول کی خوب عزت کرے گا خوب ان کا احسان اور خوب ان کی شان میں ماشاءاللہ مدح سرائی کرے گا, اسی کو حق ہے نماز اور روزے کے پڑھنے کا, اور نماز اور روزے کے رکھنے کا اسی کو حق ہے. اور جو رسول کی شان میں ادنا سے بھی گستاخی کرے گا, وہ ہمارا باپ کیوں نہ ہو, وہ ہمارا بیٹا کیوں نہ ہو, وہ ہمارے خاندان کا کوئی اہم رکن کیوں نہ ہو, اس کو دودھ سے مکھی کی طرح نکال کے پھینک دیجئے. وہ آپ کے کام آنے والا نہیں ہے. کام آنے والا اگر آپ کے ساتھ عمل ہے تو وہ رسول کی محبت ہے, رسول کی شان میں عزت ہے. اور جو رسول کی شان میں گستاخی کرے گا وہ ہمیشہ دنیا میں بھی رسوا ہو جائے گا اور آخرت میں بھی اس کا کوئی حصہ نصیبہ نہیں ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت و عظمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو مومن کامل بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کی یہ مبارک راتوں میں جو ہمیں یہ سعادت نصیب فرمایا ہے, پتہ نہیں کون سی گھڑیاں ہیں جو ہماری دعائیں قبول ہو جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گھڑی کو ہماری دعا کے لیے قبولیت کے لیے سبب بنا دے. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.